गई, हुजूर का चेहरा सहाबा की जानिब फिरता है। सहाबा ने हुजूर के चेहरे को देखा, काफी देर से इंतजार कर रहे थे ना। अब सहाबा देखते हुए अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आपके चरणों से उड़ने वाली खाक पर हमारे माँ बाप कुर्बान हो जाए। आका, उस औरत ने इतनी देर तक आपको मशक्कत में डाला, इतनी देर तक मुसीबतों में डाला, इतनी देर तक वो क्या सुना रही थी? दिल की दुनिया पर हाथ रखकर सुनना। आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, ये न देखो कि वो क्या सुना रही थी, बात फकत इतनी है कि पूरे शहर में उसकी कोई नहीं सुनता। अगर मोहम्मद भी उसकी बात न सुने तो वो अपनी कहानी किसकी बारगाह में सुनाने जाए? आपने मुझको देखा, उसने मुझी को देखा, क्योंकि शैतान मेरा रूप धारण नहीं कर सकता। आपने सुना है कि हुजूर अगर नरम जमीन पर पांव रखे तो नरम जमीन पर पांव रखे तो जमीन हुजूर के पांव का नक्श अपने सीने में न महफूज रख सके। लेकिन वही आमिना का लाल किसी पत्थर पर अपने पांव को रख दे तो अल्लाह पत्थर को हुक्म दे, पत्थर मोम बन जाए और हुजूर के पाए नाज़मीन को अपने सीने में जगह देता हुआ नजर आए। आपने सुना है कि मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रब तबारक व तआला ने अपनी मुलाकात के लिए शब मेराज याद फरमाया। अरे ये सारे वाक़यात, ये सारे कमालात, ये सारे मौजज़ात हमारे ईमान को जिला बख्शते हैं, लेकिन अपने किरदार को जिंदगी बख्शने के लिए हुजूर की जिंदगी का ये लम्हा भी अपने ज़हन में रखना कि हुजूर फरमाते हैं, अरे सारे शहर में उसकी बातें कोई नहीं सुनता। अगर मोहम्मद भी उसकी बात न सुने तो वो अपनी कहानियां किसकी बारगाह में सुनाने? देखिए, मैं जो गुफ्तगू करने जा रहा हूँ ना, वो 2 बजे के हिसाब से गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, टाइम के हिसाब से। 10 बजे वाली गुफ्तगू अलग होती है, टाइम के हिसाब से, ताकि ऐसी गुफ्तगू जो आपको ज्यादा बोलना भी ना पड़े और बात आपके कानों से होते हुए आपके दिल तक पहुंचे। कोशिश ये कर रहा हूँ। एक बार दरूद पाक पढ़ने अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रख के लब इसमें मोहम्मद से हटाता भी न था, जब मुझे नाम नबी ठीक से आता भी न था। थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, तवज्जो रखेंगे, थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था। थाम लेता था कोई वक्त मुलाकात जो हाथ, कैसा आका था कभी हाथ छुड़ाता भी न था। आप उसकी भी सुना करते थे ढेरों बातें। हुजूर मिंबर पर खुतबा दे रहे हैं, अचानक मिंबर से नीचे उतरे, मस्जिद के बाहर कदम रंजाई फरमाई। पीछे हुजूर के साथी हजरत अबू बकर है, हुजूर के सहाबी हजरत उमर फारूक हैं, हुजूर के दामाद उस्मान ज़ुन्नूरैन हैं, हुजूर के दामाद हजरत अली शेर खुदा हैं, हुजूर के जलीलुल क़द्र असहाब हुजूर के नक्शे कदम की पैरवी करते हुए बाहर तशरीफ लेके गए। मुस्तफ़ा जब बाहर आए तो कहा गए, देखा एक बूढ़ी औरत है जो हाथों में लाठी लिए हुए खड़ी हुई है, कमर झुकी झुकी है, उसकी निगाहें धसी धसी है, उसके चेहरे पर उसकी झुर्रियों के निशान पड़े हुए हैं, ठीक से देख नहीं पाती है, कमर झुकी झुकी है, ठीक से खड़ी नहीं हो पाती है। हुजूर उसके करीब गए। आप हुजूर की ज़ाहिरी जिंदगी उठा कर देखें, हुजूर को रब्बे कायनात ने 63 साल ज़ाहिरी जिंदगी अता फरमाई, लेकिन हुजूर से ज्यादा अल्लाह ने बहादुर किसी को नहीं बनाया, हुजूर से ज्यादा ताकत अल्लाह ने किसी को अता नहीं फरमाई। आका करीम का ज़ाहिरी तौर पर इंतकाल जिस वक्त हुआ, उस वक्त दाढ़ी के चंद बाल सफेद थे, सर के चंद बाल सफेद थे। पैगंबर इंसानियत उस बूढ़ी औरत के पास गए, हुजूर की कमर झुकी हुई नहीं थी, लेकिन उस औरत को झुका हुआ देखा तो हुजूर खुद झुक गए, अपने कानों को उसके होठों के करीब किया कि वो जो बोले आसानी से सुन सकूं, वो जो कहना चाहे आसानी से सुन सकूं। हुजूर उसके करीब गए, अपने कानों को उसके करीब किया, वो सुनाती रही, हुजूर सुनते रहे, वो कहानियां सुनाती रही, हुजूर सुनते रहे, वो फरियाद सुनाती रही, हुजूर सुनते रहे। काफी देर तक जब उसने अपनी सारी कहानी सुना डाली, अब हुजूर से इजाजत तलब करती है, आका इजाजत दीजिए ना, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ, आका इजाजत दीजिए ना, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ। हुजूर ने दुआएं दी, इजाजत दी। अब वो अपनी लाठी को जमीन पर टिकाते हुए उल्टे कदम अपने घर की जानिब दौड़ पड़ी, अपने घर की जानिब जाने लगी। जब वो उधर गई, हुजूर का चेहरा सहाबा की जानिब फिरता है। सहाबा ने हुजूर के चेहरे को देखा, काफी देर से इंतजार कर रहे थे ना। अब सहाबा देखते हुए अर्ज करते हैं,
یا رسول اللہ یا رسول اللہ، آپ کے چرنوں سے اڑنے والی خاک پر ہمارے ماں باپ قربان ہو جائے۔ آقا اس عورت نے اتنی دیر تک آپ کو مشقت میں ڈالا، اتنی دیر تک مصیبتوں میں ڈالا، اتنی دیر تک وہ کیا سنا رہی تھی؟ دل کی دنیا پر ہاتھ رکھ کر سننا۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ یہ نہ دیکھو کہ وہ کیا سنا رہی تھی، بات فقط اتنی ہے کہ پورے شہر میں اس کی کوئی نہیں سنتا، اگر محمد بھی اس کی بات نہ سنے تو وہ اپنی کہانی کس کی بارگاہ میں سنانے جائے؟ کون ہے آپ کے آقا؟ کس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو؟ کس نبی کے نام کے میلاد کا جشن مناتے ہو؟ کس نبی کے نام کا نعرہ لگاتے ہو؟ کون ہے تمہارا محبوب؟ اللہ نے کسے اپنا آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا میں بھیجا؟ کسے امام الانبیاء کا تاج سری عطا فرمایا؟ ذرا اس کے اخلاق تو دیکھو، ذرا ان کا کردار تو دیکھو۔ آپ نے سنا ہے کہ وہ انگلیوں سے چاند کو چاک کر دیتے تھے، آپ نے سنا ہے کہ وہ ڈوبے ہوئے سورج کو پلٹا دیتے تھے، آپ نے سنا ہے کہ وہ چلتے تھے تو شجر و حجر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کی صدائیں لگاتے تھے، آپ نے سنا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جس نے خواب میں مجھ کو دیکھا اس نے مجھی کو دیکھا کیونکہ شیطان میرا روپ دھارن نہیں کر سکتا۔ آپ نے سنا ہے کہ حضور اگر نرم زمین پر پاؤں رکھے تو نرم زمین پر پاؤں رکھے تو زمین حضور کے پاؤں کا نقش اپنے سینے میں نہ محفوظ رکھ سکے، لیکن وہی آمنہ کا لال کسی پتھر پر اپنے پاؤں کو رکھ دے تو اللہ پتھر کو حکم دے، پتھر موم بن جائے اور حضور کے پائے نازنین کو اپنے سینے میں جگہ دیتا ہوا نظر آئے۔ آپ نے سنا ہے کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی ملاقات کے لیے شب معراج یاد فرمایا۔ اور یہ سارے واقعات، یہ سارے کمالات، یہ سارے معجزات ہمارے ایمان کو جلا بخشتے ہیں، لیکن اپنے کردار کو زندگی بخشنے کے لیے حضور کی زندگی کا یہ لمحہ بھی اپنے ذہن میں رکھنا کہ حضور فرماتے ہیں ارے سارے شہر میں اس کی باتیں کوئی نہیں سنتا، اگر محمد بھی اس کی بات نہ سنے تو وہ اپنی کہانیاں کس کی بارگاہ میں سنانے جائے؟ یہ حضور کی ذات ہے۔ ایک اجنبی عورت جس سے کوئی رشتہ نہیں، جس سے کوئی ناتا نہیں، جسے جانتے نہیں، جسے پہچانتے نہیں، اس کے لیے خطبہ روک کر اس کی بارگاہ میں کھڑے ہو گئے اور اس کی باتیں، اس کی وقتہ، اس کی کہانیاں، اس کی روداد اور اس کی فریاد سنتے رہے۔ اور ایک ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دینا کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو اتنا وقت اپنے ماں باپ کو دیتے ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو اپنے ماں باپ کے پاس وقت نکال کر بیٹھ جاتے ہیں؟ کتنے لوگ؟ الا ماشاء اللہ۔ ماں باپ میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو جلسہ بہت شاندار ہوگا، مقرر باہر سے بلائے جائیں گے، ناطخہ باہر سے بلائے جائیں گے، اسٹیج خوبصورت سجایا جائے گا، دعوت پورے شہر کو دی جائے گی اور پرچار کیا جائے گا کہ آج میرے ماں باپ کا 40واں ہے، آج میرے ماں کا 40واں ہے۔ ساری دنیا کو پرچار کر کے کھانا کھلا دیں گے۔ یہ سارے کام اپنی جگہ ٹھیک ہے، میں اس کی تردید نہیں کر رہا، لیکن دل کی دنیا پہ ہاتھ رکھنا کہ انتقال کے بعد 40واں میں لاکھوں روپیہ خرچ کر کے تم نے اتنا بڑا جلسہ تو کر لیا، کبھی زندگی میں توفیق ہوئی تھی کہ تمہاری ماں رات میں لیٹی ہوئی تھی اور اس کے پاؤں کے درد کا حال یہ تھا کہ پاؤں کے درد کی وجہ سے اسے نیند نہیں آ رہی تھی اور تم نے اپنا بستر چھوڑ کر اپنی ماں کے پاس تلوے کے قریب بیٹھ کر ہاتھوں میں تیل لے کر کبھی ماں کے تلووں کو رگڑنے کی کوشش کی ہے؟ اگر نہیں کی تو تمہارا ایسا جلسہ کرنا کامیاب نہیں دے گا، کیونکہ تم نے جس کی زندگی میں قدر کرنا تھا مرنے کے بعد تم قدر کر دے کیا ہے؟ آقا کریم علیہ السلام جن کے بارے میں فرماتے ہیں کہ تم نے ماں باپ کے چہرے کو اگر پیار بھری نگاہوں سے دیکھا تو اللہ تبارک و تعالی حج مقبول کا ثواب عطا فرماتا۔ بولیں گے نا سبحان اللہ؟ اور بلند آواز سے سبحان اللہ۔ ماں باپ کے چہرے کو تم نے پیار سے دیکھا تو رب کائنات کیا کرتا ہے؟ حج مقبول کا ثواب عطا کرتا ہے۔ اور اتنی گارنٹی حضور دیتے ہیں کہ جتنی گارنٹی 5 لاکھ خرچ کر کے جا کر حج کر کے واپس آتا ہے وہ بھی نہیں دے سکتا، ہے نا؟ 5 لاکھ خرچ کر کے حج کے لیے جاؤ، ہزاروں فٹ اوپر فلائی کرنا پڑتا ہے، حادثہ کب ہو جائے اللہ آپ کی حفاظت کرے، اس کا کوئی مطلب، اس کا کوئی رشتہ اور ناتا نہیں۔
آپ مزدلفہ جاؤ، آپ مینا جاؤ، آپ صفا مروہ کی سعی کرو، آپ طواف کعبہ کرو، ہر جگہ مشقت ہے، ہر جگہ محنت ہے۔ اللہ جس کے حصے میں یہ چیز لکھ دیتا ہے۔ اللہ آپ کو بھی حاجی بنائے، آپ کے سب پہ اللہ ہمیں بھی حاجی بنائے۔ ان حفاظ کرام کو بھی رب تبارک و تعالی حج کی سعادت نصیب فرمائے۔